السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام برادران اسلام کو یہ معلوم کیا جاتا ہے کہ ہمارے ملک انڈیا میں ایک صوبہ مہاراشٹر کے اندر ایک ضلع ہے واشم, اور واشم ضلع کے اندر ایک گاؤں ہے جس جو مالیگاؤں کے نام سے جانا جاتا ہے. اسی مالیگاؤں کے اندر ہمارے ایک بھائی ہے, بھائی عبدالرؤف ٹیلر صاحب. ان کی یہاں ایک بکری کا بچہ پیدا ہوا, بکرا ہوا, جس کے اوپر قدرتی طور پر نام لکھا ہے محمد. اور جو قریباً اس وقت 21 مہینے کا پورا ہو چکا ہے, جس کے اندر کوئی عیب نہیں ہے, اور جو قریباً 35 سے 40 کلو کا بھرے گا. جو حضرات اس کو خریدنا چاہتے ہیں دیے گئے پتے پر موبائل نمبر پر کال کریں, رابطہ قائم کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ.